ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह सुबह ही है, मशरूम दाना है, बड़ा दाना है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرے پیارے بھائیو دوستو بہنو آپ لوگوں سے آج میں جو ہے ایک بزنس کے تعلق سے بات کرنا چاہتا ہوں اور یہ ویڈیو بنانے کا مقصد اسی بزنس کے تعلق سے ہے کھجور کا جو ہے کاروبار میں شروع کر رہا ہوں ہمارے ایک دوست ہیں یہاں پر سعودی عرب میں ان کے ساتھ مل کے اور یہ کام شروع کرنے کی وجہ یہ ہے کہ جو ہم دو پارٹنر ہیں اور میرا جو شیئر ہوگا میں جو ہے سارا ٹوٹل پروفٹ اس کا خیر کے کام میں یوز کروں گا جو ہم کرتے ہیں آپ لوگوں کو پتا ہے جیسے کہ بچوں کے ایجوکیشن سے لے کے راشن دینا میڈیکل ہیلپ شادیوں میں مختلف جتنے بھی ہم کام کرتے ہیں اس میں یوز ہوگا تو اس کے لیے میں آپ لوگوں سے تعاون کی توقع کرتا ہوں اور ریکویسٹ کرتا ہوں اور جو جو بھی کھجور ہم حیدرآباد بھیجیں گے وہ نمبر ون ہوگا اور اس کی پرائز لسٹ میں آپ کے سکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کون سے کھجور کا کیا پرائز ہے جو پرائز ہم نے فکس کیا ہے یہ پرائز جو ہے آپ کو نہیں مل سکتا حیدرآباد میں اگر ملا تو اس میں جو ہے کوالٹی میں فرق ہوگا مکسنگ ہوگی نمبر ون کوالٹی نہیں ہوگا تو میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ضرور میرے ساتھ تعاون کریں کیونکہ ہم جو پروفٹ ہے سارا جو ہے پروفٹ میرا شیئر خاص طور پہ ہمارے پارٹنر کا تو خیر ان کی مرضی ہے وہ کیا کریں گے لیکن میرا جو شیئر ہوگا میں سارا ٹوٹل خیر کے کام میں یوز کروں گا تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے آپ لوگ ہمیں سے کھجور خریدیں اور حیدرآباد بھیجیں تاکہ جو ہے آپ کو جو ہے اچھے کھجور بھی کھانے کو ملیں گے ساتھ ساتھ آپ کے لیے نیکی بھی لکھی جائے گی اور جتنے بھی لوگ جو ہے آپ کے بھیجے ہوئے کھجور کھائیں گے ضرور آپ لوگوں کے حق میں دعا دیں گے ہم جو بھیجنا چاہ رہے ہیں کھجور وہ ایک کنٹینر کے لیے ٹوٹل ویٹ ریکوائرڈ ہے 25,000 کے جی تو اس کے لیے زیادہ سے زیادہ آرڈر چاہیے اور جلدی جتنا آرڈر کمپلیٹ ہوگا ہم کنٹینر کمپلیٹ کر کے بھیج سکتے ہیں تو آپ لوگوں سے گزارش ہے آپ کے جتنے کانٹیکٹس ہیں آپ کے جتنے جاننے والے ہیں جو بھی پوٹینشیل پرچیزرز ہیں جو خریدنا چاہتے ہیں ان کو جو ہے ضرور میری ویڈیو شیئر کریں اور میرے سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے میرا نمبر ہے 0096654669374 اور میرا نام ہے مجیب محمد عبد المجیب خان تو اس بزنس میں ضرور ہیلپ کریں کیونکہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس میں جو ہے قوم کی جو ہے ترقی ہوگی قوم کا فائدہ ہوگا آپ کو کسی نہ کسی سے تو کھجور خریدنا ہی ہے تو کیوں نہ آپ ہم سے خریدیں نیکی بھی کمائیں اور اچھے کھجور بھی کھائیں تو ضرور جو ہے آپ لوگ ہم سے تعاون کریں میرے پاس پرسنل میسیج بھیجیں اور جو حیدرآباد میں کھجور کا بزنس کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی اچھا آفر ہے آپ میرے سے بات کریں انشاءاللہ ہم آپ کو جو ہے اچھے سے اچھا کھجور دیں گے آپ خود بھی کاروبار کر سکتے ہیں تو ضرور اس میں تعاون کریں میری میسیج ویڈیو جو ہے سارے جو ہے آپ کے کانٹیکٹس میں شیئر کریں اور ریکویسٹ کریں کہ میرے سے جو ہے تعاون کرنے کے لیے آپ سب کا بہت بہت شکریہ اللہ آپ کو اس کا بھرپور اجر دے شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ